کیونکہ انگائیڈڈ میزائل جو ہے اس کو ٹارگٹ پہ آپ نے داغنا ہے, اور وہ کیسے ہو سکتا ہے جب تک آپ کے ڈیجیٹلائزیشن سے جڑے وہ تمام انٹرنیشنل سٹینڈرڈ اور پریکٹسز سے وہ یوتھ آگاہ نہیں ہو, اور موجودہ حکومت وزیر اعظم پاکستان کی قیادت میں اس ملک کے اندر ڈیجیٹلائزیشن کی ایک ایسی افیکٹو گورننس میکانزم کو انشور کرنے جا رہی ہے, اور آپ جیسی تنظیمیں جو ہیں وہ ہمیں حکومت کو ایک الٹیمیٹلی وے فارورڈ کے طور پہ پالیسی گائیڈ لائن دے رہی ہیں, اور جو کمٹمنٹ ہے اس گورنمنٹ کی کہ ہمیں اپنے سسٹم کو زیادہ ٹرانسپیرنٹ بنانا ہے, ہم نے اوور آل جو لوپ پولز ہیں سسٹم کے ان کو ایڈریس کرنا ہے تھرو ٹیکنالوجی, اور جو گورننس میکانزم ہے اس کو افیکٹو بنانا ہے تھرو بیٹر پرفارمنس.